رات پہ ہم اندر کرم کے کچھ پنس ٹورسٹ بھائی ہندوستان کے ان والے سارے وانا ہم 80 لاکھ جموں کشمیر کے واسی آپ کے لیے پہرے دار 24 گھنٹے ہیں. آئیے جوکر جوک آئیے, ہم اپنی جانوں کا نذرانہ دیں گے, آپ کو آنچ نہیں آنے دیں گے, ہم آپ کے محافظ بن کے رہیں گے. یہ جو شیطانیاں کی جا رہی ہیں یہ سیاسی سوداگر ہیں, یہ سیاسی سوداگر ہیں. ان سیاسی سوداگروں کے ان اوچھے ہتھیاروں کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اللہ تعالیٰ کریم دی کرامت تمس کی امس رات اکس پولیٹیکل ورکرس رپورٹ انو قتل کرنو, یہ قاتل ننگے ہو جائیں گے اور ہم ان کو ننگا کر کے چھوڑیں گے. ہوم منسٹر صاحب کہاں گئے آپ کے وہ الفاظ جہاں آپ نے ہمیں بولا تھا یہ نامعلوم بندو بردار کانگریسی پی ڈی پی اور نیشنلی تھے, اور جو آپ کے بچوں کو بندو دیتے تھے تو ہر پولا کے قاتل کو پیش کرو, یہ نیشنلی ہے یا پی ڈی پی والا ہے یا کانگریسی ہے, کیونکہ اس کا انتظار ہم نہیں کریں گے, یہ آپ کو پیش کرنا ہی پڑے گا, کیونکہ وہ بھی ہمارا جیسا ایک پولیٹیکل ورکر تھا. میں یہاں جموں کشمیر کے پولیس کہ جتنے جوان ہیں ان کو ایک مودبانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, نہ ڈراؤ میرے ان ساتھیوں کو کہ فوٹو آپ کا اٹھے گا. کیا یہ کسی چرسی کے جلسے میں آئے ہیں؟ کیا یہ کسی انڈی نیشنل کے جلسے میں آئے ہیں؟ آپ یہاں کوئی حضرات ان کو بولتے ہیں فوٹو آپ کے جائیں گے؟ ان کا فوٹو ضمانت ہے ان کے ہندوستانی ہونے کا, ان کا فوٹو ضمانت ہے امن کا, ان کا یہاں آنا جواب ہے ان طاقتوں کو جو یہ کہتی ہیں کہ جموں کشمیر میں دیر پا امن نہیں ہو سکتا ہے. نہ ڈراو, کیا کریں گے, وہ آپ کا رشتہ دار کوئی نیشنلی ہوگا, وہ آپ کا رشتہ دار کوئی پی ڈی پی والا ہوگا, لیکن آپ کے بھی رشتہ دار تو انہوں نے قتل کیے, آپ کے افسر بھی انہوں نے قتل کیے, آپ کو معلوم نہیں ہے تو کیوں کر رہے ہو یہ؟ مجھے معلوم ہے آپ ہماری حفاظت کے لیے ہوتے ہو ہر جگہ, لیکن جب ایسی چھوٹی سی بات کرتے ہو تو الطاف بخاری کا خون بول جاتا ہے, مجھے بولنا پڑتا ہے. اٹوشن صدر خطر اندالت پڑھنا مجھے کوئی گدر نہیں چاہیے, بکاس نہیں چاہنا, یوسنا ہندوستان کے وزیر اعظم سے نہیں, یوسنا ہندوستان کے ہوم منسٹر سے نہیں جاؤں, یہ روجنا دو ایوانا آرمڈ فورس اسپیشل پاور ایکٹ رتل کا زانتل کا, یہ مجھے اسلام مانا اس مانو نا ہوم منسٹر تیم مانا ہندوستان ایک ہوم منسٹر بھتو میں مانا میں کس گئے جہان میں گئے سو ہوم منسٹر جہان میں گئے ٹارباز عمر عبداللہ تو محبوبہ مفتی جہان میں کس گئے جہان یہ مصباح کا چتر ہوں مچنز ریاست واپس آنے عمر عبداللہ ورائن مچن ریاست ضرورت کی ہاں سے اچھی ضرورت ہے چھی کچھ سی ضرورت میں آچھی ریاست ضرورت کیا اس کی میں نے ملکہ ناچھ گئے سب تک مز باسا چھونا اس باسا تو چھونا اس باسا آج میں ہوتا تھا پچھ میں پھر بنو من جائی سے سن جائی سے کیا جنو انہوں کنی کنی جائی سے سن سمہ بانتا ہوں تو روکو تب پتا کرتا ہاں تو چھو ہاتھ پونچو ایم کی آج کل چھو آتبار ہے سر رو نندبون پنون ایم پی اس بنایا سو سے رو سو کوئی ننوی سما تھوم تو مو کن جائی پان دلی والے نہ تھن ما اصل بان تھو کی من چھوٹی تھی چلا آزاد چھن ویسے کیوں دی ہو چلان کے سون دی چلان اور آیا وکا من مدد کر دی اج تو بس چلی نہ اج کو کرم سے ہی کہ نہ آج ان کو فی الحال چھٹی کر دیں گے اور لمبی چھٹی ان کی صحت کے لیے بڑی اچھی ہے. مجھے آنا شرم